सामने पेश करना चाहता हूँ। सभी हजरात शोक मोहब्बत से सुने दुरूद शरीफ पढ़िए। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وذريته وذريات كل ما له لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سرکار کے روضہ کا اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کا یہ پرچار کریں گے کون کون ختم نبوت کی پرچار کریں گے سرا سرا ہاتھ ہو لہرائے ہوا میں سرکار کے اوصاف کا اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کا پرچار کریں گے ہم ختم نبوت کا پرچار کریں گے سرکار کی توصیف اسی پہ زمانہ سرکار کی توصیف اسی پہ زمانہ جرم اگر جرم ہے ہم یہ جرم اگر جرم ہے کئی بار کریں گے سرکار کی ختم نبوت کئی بار کریں گے سرکار کی اوصاف کا اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کئی بار کریں گے اس روز شفاعت میری سرکار کریں گے ہم ختم نبوت کا پرچار کریں گے سرکار کی اوصاف کا اظہار کریں گے ہم ختم نبوت کا پرچار کریں گے مشکل جہاں میں قبر میں مشکل کہاں میں قبر میں احساس نہ ہوگا ہم سرور کونے ہم سرور کونے ہم سرور کونے ندیدہ